بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل ڈیئر لو. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہے اقبال پوئٹری, علامہ اقبال پوئٹری ان ٹو لائن. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے سکے.